السلام علیکم. یہ جناب اس وقت رات کے تقریباً 9 بج رہے ہیں اور آپ اٹلی کی سڑکیں ساری دیکھ سکتے ہیں. پاکستان میں بھی جیسے ابھی کرونا وائرس کا سٹارٹ ہو گیا ہے, کرونا وائرس جو ہے لوگوں میں پھیلنا شروع ہو گیا, لیکن بہت سے پاکستان کے لوگ سب بند پڑے. پاکستان کے لوگ ابھی اس کو بہت زیادہ لائٹ لے رہے ہیں, یعنی کہ وہ ایک ہنسی مذاق سمجھ کے تو پکنک منا رہے ہیں, چھٹیاں ہوئی ہیں جی, تو ریسٹورینٹس پہ جا رہے ہیں, باہر گھومنے پھرنے جا رہے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, کوئی بندہ آپ کو یہاں پہ نظر نہیں آئے گا. تو میری تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ خدا را اس چیز کو تھوڑا سا سیریس لے, کیونکہ یہ آنے والے چند دنوں میں کیا تباہی مچانے والا ہے. اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھے, لیکن یہاں اٹلی میں بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ سٹارٹ میں کسی کو کچھ بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا, لیکن یہ ایک دم سے پھیلنا شروع ہوا, اور آج صرف آج کے دن میں 475 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, کوئی بندہ نہیں یہاں پہ کسی قسم کا نظر آ رہا آپ کو. ٹوٹلی سڑکیں ویران پڑی ہیں, اور یہاں پہ اس وقت اس قدر رش ہوتا تھا کہ یہ دیکھیں ٹوٹلی. تو اس چیز کو تھوڑا سا سیریس لیں, اپنے آپ کو گھروں میں رکھیں, کیونکہ یہ وائرس ایک ہی طریقے سے پھیلتا ہے, اور وہ ہے آپ کا ایک دوسرے سے میل جول. آپ جب باہر نکلتے ہیں, لوگوں سے ملتے ہیں, تو اگر کوئی پازیٹیو پرسن آپ کو ملے گا تو اس کی وجہ سے پھر آپ کو یہ پھیلے گا. تو بہتر یہی ہے کہ سارے لوگ اس چیز کو تھوڑا سا سیریس لیں اور اپنے آپ کو گھروں میں رکھیں, تاکہ آپ سب بھی محفوظ رہیں اور اپنے گھر والوں کو بھی محفوظ رکھیں. شکریہ.